لوٹن جامعہ اسلامیہ غوثیہ مسجد میں ختم النبیین کانفرنس کا انعقاد کیا گیا, جبکہ پیر نصیر الدین آف گورا شریف کے اس کی تقریب بھی منعقد ہوئی. علماء اکرام نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ختم نبوت پر ہم کسی طرح کا سمجھوتا نہیں کر سکتے, یہ ایک ایسا ٹریڈ مارک ہے جو ہمیں اسلام نے دیا ہے اور ہمارے ٹریڈ مارک کو کوئی نہیں چرا سکتا. ختم نبوت وہ عقیدہ ہے, اگر یہ عقیدہ ذہن میں نہ ہو تو بے شک نمازیں پڑھے, روزے رکھے, حج کرے, مسلمان شمار نہیں ہوتا. آج کی کانفرنس کا بالخصوص جو پیغام ہے اور جو اس کی غرض و غایت ہے وہ ہے اپنے عقیدے کی پختگی اور اپنی نوجوان نسل کو اپنے اصل عقائد سے روشناس کرانا. اس موقع پر پاکستانی پارلیمنٹیرین کی جانب سے آئین میں ختم نبوت بارے ترامیم کرنے کی مذمت کی گئی. سماسی گفتگو میں علماء اکرام کا کہنا تھا کہ ختم نبوت کا تحفظ ہم سب پر لازم ہے. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے بعد قصر نبوت مکمل ہو گیا ہے اور ختم نبوت کے عقیدے کو روشناس کرانے کے لیے آج کی یہ عظیم الشان کانفرنس منعقد کی گئی ہے. The Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم, he was the last prophet and we all love him. علماء نے کہا کہ جتنے بھی پیغمبر آئے انہوں نے پیار, خلوص, محبت اور بھائی چارے کا درس دیا ہے اور یہی اسلام کا حسن ہے. ابرار قریشی, سما, لوٹن.